बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद साजिद, आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने हमारी वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, पाकिस्तान की तारीख में जितना पीटीआई के ऊपर, तहरीक इंसाफ के ऊपर जुल्म हुआ है, इनके कारकुनान पर जुल्म हुआ है, जितने इनकी क़यादत को सख्तियाँ देखनी पड़ी, ऐसा कभी भी किसी जमात के साथ ऐसा नहीं हुआ। ये पाकिस्तान की तारीख में सियाह तरीन दौर है जो एक आम जमहूरी जो है वो पार्टी के ऊपर और आम पब्लिक के ऊपर किया जा रहा है। आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि फर्दर इन्फॉर्मेशन अब तक पहुंच सके। नाजरीन, जुल्म की इंतहा और जुल्म की ये जो काली रात है, तहरीक इंसाफ से हटने को तैयार ही नहीं है। और इसका मुंह बोलता सबूत ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े रहनुमा अभी तक रूपोश हैं, और जिनमें एक अहम तरीन रहनुमा जो है वो मुराद सईद साहब है। मुराद सईद साहब वो तहरीक इंसाफ के अंदर लीडर हैं जिनके बारे में इमरान खान साहब ने कहा था कि मुराद सईद आने वाले वक्त का लीडर है। यानी इमरान खान साहब ने एक इशारा दिया है कि मेरे बाद अगर कोई जमात को चला सकता है तो उस वक्त इशारा दिया गया था कि वो मुराद सईद साहब होंगे। और मुराद सईद साहब की जान को इतना ज़्यादा ख़तरा है कि मुराद सईद साहब के हुसूल के लिए पाकिस्तान की एजेंसीज और पाकिस्तान की हुकूमत जो है वो सरतन की बाजी जो है वो लड़ा रही है, लेकिन मुराद सईद साहब उनको मिल नहीं रहे। जब बहुत ज़्यादा क्रैकडाउन हुआ था, मुराद सईद साहब अफगानिस्तान चले गए थे और फिर मुराद सईद साहब अब वापस आए हैं, अब पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं। मुराद सईद साहब ने इमरान खान साहब से एक रिक्वेस्ट की है, क्योंकि मुराद सईद साहब इस वक्त जो रूपूश हैं और सामने नहीं आ रहे, ना वो किसी एहतजाजी टीम का हिस्सा है, ना वो लोगों को लीड कर रहे हैं, ना वो जलसों में हिस्सा ले रहे हैं, यानी किसी किस्म की कोई जो है वो पार्टिसिपेशन नहीं कर रहे मुराद सईद साहब। ये इमरान खान साहब की हिदायत है उनको कि आपने मेरी हिदायत के बगैर बाहर नहीं आना, कुछ भी हो जाए, चाहे मैं 100 साल भी जेल के अंदर हूँ, आपने बाहर नहीं आना। उसकी वजह यह है कि अरशद शरीफ साहब का जो कत्ल किया गया था और उसमें जनरल फैज़ हमीद साहब को इन्वॉल्व जो एजेंसी ने रिपोर्ट बनाई और जिस तरह हुकूमत बातें कर रही है कि जनरल हमीद साहब जो हो गए, मुराद सईद साहब हो गए और इमरान खान साहब, इनकी एक पॉलिसी थी, इनका प्लान था। अब एजेंसीज कहती हैं उनकी रिपोर्ट के मुताबिक कि फैसल वावड़े ने भी एक लाइव टॉक शो के अंदर ये बात की थी कि अरशद शरीफ साहब का जो लैपटॉप था वो है मुराद सईद साहब के पास। अब जैसे ही वो लैपटॉप अगर हुकूमत की रसाई में आ जाता है, मुराद सईद साहब हाथे चढ़ जाता है, तो फैज़ हमीद साहब और इमरान खान साहब को फांसी हो जाएगी। ये किसने बात की? फैसल वावड़े ने बात की थी। अब मुराद सईद साहब ने इमरान खान साहब से रिक्वेस्ट किया है कि भाई आपके जो लोग जो बाहर क़यादत मौजूद है वो तो डरपोक है, हम आपकी जो कैद है इसको मज़ीद बर्दाश्त नहीं कर सकते। हम चाहते हैं, कौन चाहती है कि आप बाहर आए, इतने लोग आपके साथ हैं, आपका वोट बैंक है, आपको लोगों ने वोट दिया, आप बड़ी जमहूरी पार्टी के सरबराह हैं और आपको नाजायज जो है वो जेल के अंदर रखा गया है, तो आप क्यों ना अब बाहर आए। अब ये वक्त है कि आप बाहर आए, आपको बाहर आना चाहिए। और हमारी जो क़यादत है वो स्टैंड लेने के लिए तैयार ही नहीं है। तो मुराद सईद साहब ने ये रिक्वेस्ट भेजी है वकला के जरिए, सलमान अकरम राजा साहब के जरिए, कि भाई आप इमरान खान साहब को मेरा पैगाम देंगे, भाई मैं बाहर आना चाहता हूँ, आप मुझे इजाज़त दें, मैं बाहर आना चाहता हूँ, मैं एहतजाज को लीड करना चाहता हूँ और मैं कौम को लीड करना चाहता हूँ। तो इमरान खान साहब तक जब ये बात पहुँची तो इमरान खान साहब ने वकला के जरिए मुराद सईद साहब को जो है वो अभी बाहर आने का हुक्म नहीं दिया, और ये वाज़े कहा है कि मुराद सईद साहब से ये बात उन्होंने वाज़े की है कि भाई जब तक मैं ना बोलूं आपने बाहर नहीं आना, आपको ये लोग मार देंगे, आपकी जान कितनी कीमती आप नहीं जानते। और एस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तानी हुकूमत ये चाहती है कि यार किसी भी तरह से कोई ऐसा इनकाउंटर हो जिसमें पीटीआई का कोई बड़ा लीडर हम मार दें। अब मुराद सईद साहब ने फिर ये पैगाम भी पहुंचाया वकला के जरिए कि भाई आपकी जो पार्टी है उसमें बहुत सारे लोग जो है वो गद्दारी कर रहे हैं। जब एहतजाज लीड किया जाता है, एहतजाज की तरफ बढ़ते हैं लोग, हमारी क़यादत जो है वो छुप जाती है, आम पब्लिक जो है वो इस्लामाबाद की सड़कों पे बैठी होती है और फिर वहाँ से वापस आ जाती है। तो वहाँ इमरान खान साहब ने ये बात भेजी, पैगाम भेजे मुराद सईद साहब को कि आप परेशान ना हो, आप बड़े एहतजाज की तैयारी करें, लेकिन आपने बीच में नहीं आना, बैकग्राउंड में बैठ के आपने उसके प्लान तैयार करना है और तैयारी करनी है एहतजाज की, आपने बीच में नहीं आना।
اور بڑی بات یہ کیا ہے کہ آپ کو ہم یقین سے کہہ سکتے ہیں، عمران خان صاحب نے بولا کہ میں آپ کو یقین دہانی کرا رہا ہوں کہ آپ نکلیں، اور جو بندہ چاہے وہ پارٹی کا نچلے ترین عہدے پر ہو یا بڑے عہدے پر ہو، چاہے وہ میرے قریب ہو یا نہ ہو، چاہے وہ دور کا بندہ ہو، جس کی ہم نے حمایت کی، تحریک انصاف نے 2024 کی الیکشن میں حمایت کی، اگر وہ بندہ احتجاج کا حصہ نہیں بنتا، وہ چھپ جاتا ہے، تو فرسٹ آف آل اس کے خلاف پارٹی قوانین کے تحت کارروائی ہوگی، پہلی بات۔ دوسری بات، اس کو کبھی بھی ہم پارٹی میں نہیں لیں گے۔ تیسری بات، آئندہ آنے والے الیکشن میں اس کو ٹکٹ تک بھی نہیں دیا جائے گا۔ یہ عمران خان صاحب نے مراد سعید صاحب سے وعدہ کیا ہے، ساتھ یہ ہدایات بھیجی ہے کہ بھائی آپ نے باہر نہیں آنا۔ اس وقت جو حکومت ہے وہ چاہتی ہے کہ آپ جیسے بندے کو مار دیا جائے، ختم کر دیا جائے۔ مراد سعید صاحب جو ہے وہ اس وقت روپوش ہیں، اور سب سے زیادہ جو جس کی لائف کو تھریٹ ہے وہ تحریک انصاف میں سے مراد سعید صاحب ہیں۔ عمران خان کے بعد آپ کہہ سکتے ہیں کہ جس بندے کی سب سے زیادہ حکومت کو ضرورت ہے وہ مراد سعید ہے۔ مراد سعید عمران خان کا قریبی ترین ساتھی ہے، شاہ محمود قریشی سے بھی زیادہ قریبی مراد سعید ہے۔ یہی تو وجہ ہے، آپ دیکھیں کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ جیل میں ہیں، شاہ محمود قریشی جیل میں، لیکن زین قریشی جو ہے وہ حکومتی بینچز پہ بیٹھے، آپ کے سامنے ہے چیزیں۔ اور یہ بھی ایک تعصب دیا گیا بعد میں کہ بھائی ایک ڈیل ہو گئی ہے ان کے درمیان، عینی ترمیم کے بعد ایک ڈیل ہوئی ہے، اور زین قریشی جو ہے وہ اس بات کی ضمانت لے کے آئے کہ ان کے بابا کو رہا کر دیا جائے گا۔ اب مراد سعید صاحب نے یہ بات بھیجی ہے، عمران خان صاحب تک پیغام پہنچا ہے کہ بھائی وہ لوگ تو اپنے لوگوں کو رہا کروا رہے ہیں، لیکن آپ کے لیے کوئی سٹینڈ لینے والا نہیں ہے۔ عمران خان صاحب نے یہ بات کیا کہ مراد آپ پریشان نہ ہو، مجھے اگر اپنی قوم کے لیے 100 سال تک بھی جیل میں رہنا پڑے میں تیار ہوں اس چیز کے لیے۔ یہ لوگ چاہتے ہیں کہ میں ملک سے باہر چلا جاؤں، میں نے ان کو بار بار بولا ہے کہ بھائی آپ مجھے 100 سال تک بلکہ لائف ٹائم تک آپ میرا نام بھی ECL میں ڈال دیں، میں باہر جانا ہی نہیں چاہتا۔ یہ عمران خان صاحب نے مراد سعید صاحب کو پیغام بھیجا ہے، اور عمران خان صاحب کا یہ پیغام جو ہے وہ حکمت سے بھرپور ہے کہ بھائی کچھ بھی ہو جائے تو نے نہیں آنا باہر، کیونکہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ زیادہ دیر اب حکومت عمران خان صاحب کو اندر نہیں رکھ سکتی۔ US کا الیکشن آپ کے سامنے ہے، اس کے بعد علی امین جو لاسٹ میں لانگ مارچ لے کے آئے اور اس میں وہ غداری نہ کرتے، اس میں وہ قوم کو دھوکہ نہ دیتے، PTI کے ورکرز کو دھوکہ نہ دیتے، تو عمران خان صاحب باہر ہوتا، پاکستان کے یہ حالات تبدیل ہو چکے ہوتے، لیکن وہ چلے گئے تھے۔ لیکن بعض تجزیہ نگار جی کہتے ہیں کہ ان کے دل میں ایک ڈیل ہوئی ہے، ڈیل نہ بھی ہوئی ہو لیکن حکومت اب عمران خان صاحب کو 6 ماہ سے زیادہ جیل میں نہیں رکھ سکتی۔ تو حکومت چاہتی یہ ہے کہ کسی بھی طرح سے مراد سعید صاحب کو پکڑا جائے، اور مراد سعید صاحب کو عمران خان صاحب کے خلاف وعدہ معاف گواہ بنایا جائے۔ جب مراد سعید وعدہ معاف گواہ بنتا ہے تو ان کے کیس جو ہے وہ مزید طوالت اختیار کریں گے، اس میں مزید تاخیر ہوگی، اس کا فیصلہ مزید ڈیلے کرے گا، اور پھر کیا ہوگا؟ پھر یہ ہوگا کہ مراد سعید صاحب کے ذریعے عمران خان صاحب کو جیل میں رکھ کے حکومت اپنے مفاد پورے کرے گی، حکومت اپنے مقاصد حاصل کرے گی، اور ایک نیا کریک ڈاؤن جو ہے وہ شروع ہو جائے گا۔ اب یہ جو ساری باتیں ہیں یہ عمران خان صاحب نے مراد سعید تک پہنچائی ہیں کہ بھائی آپ اندر رہیں، کوئی ضرورت نہیں ہے ابھی باہر آنے کی، آپ کی جان کو خطرہ ہے، اپنی حفاظت کریں، آپ پیچھے بیٹھ کے آپ لوگوں پہ نظر رکھیں، جو لوگ جو ہیں وہ غداری کر رہے ہیں ان کو ہم نہیں لیں گے، ہم آپ سے وعدہ کرتے ہیں۔ اور ایک پیغام انہوں نے یہ بھی قوم تک پہنچایا کہ بھائی کچھ بھی ہو جائے، مجھے 100 سال بھی جیل میں رہنا پڑے میں رہ لوں گا، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ یہ پیغام بھیجا ہے مراد سعید صاحب کے ذریعے عوام تک عمران خان صاحب نے کہ بھائی کچھ بھی ہو جائے، میں جیل میں ہوں، آپ کو فیصلہ کرنا ہے، مجھے تو یہ نظام قبول ہی نہیں ہے۔ اب میں تو جیل میں بیٹھا ہوں 1.5 سال سے، اگر میں نے ڈیل کرنی ہوتی، اگر میں نے ان کے ساتھ ہاتھ ملانا ہوتا تو میں 6 سال کیوں جیل میں رہتا؟ بات تو ٹھیک ہے عمران خان صاحب کی، انہوں نے قوم تک یہ میسج بھیجا کہ اب یہ آپ کے اوپر ہے، قوم کو انہوں نے یہ پیغام بھیجا کہ بھائی یہ آپ کے اوپر ہے، اب آپ کتنی دیر ان کے خلاف سٹینڈ لیتے ہیں، آپ کب تک ان کے خلاف سٹینڈ لیتے ہیں، آپ اس نظام کو قبول کرتے ہیں یا اس کے خلاف کھڑے ہوتے ہیں۔ قوم کو عمران خان صاحب نے یہ پیغام بھیجا ہے، اور مراد سعید صاحب جو ہے ان کا فلی جو موڈ ہے کہ باہر آؤں میں
اور احتجاجی تحریک کو میں لیڈ کروں اور عمران خان صاحب کو باہر لاؤں، لیکن عمران خان صاحب نے مراد سعید صاحب کو ابھی منع کر دیا ہے کہ بھائی آپ نے میرے حکم کے بغیر باہر نہیں آنا، آپ پیچھے بیٹھ کے پالیسی تیار کریں، لوگوں کے ذمہ ورک لگائیں اور ان کو کہیں کہ وہ قوم کو باہر نکالیں اور لوگوں کے اوپر نظر رکھیں جو پارٹی کے ساتھ غداری کر رہے ہیں، جو قوم کے ساتھ اور جو پی ٹی آئی کے ورکرز کے ساتھ غداری کر رہے ہیں۔ یہی عمران خان اور مراد سعید کے صاحب کے حوالے سے ایک اہم ترین جو پیش رفت تھی، جو گفتگو تھی، جو آپ تک پہنچائی ہے۔ ناظرین اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ فردر انفارمیشن ہم آپ تک پہنچا سکیں۔ اجازت دیجیے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔